جنرل ریاضی جماعت نہم کے ساتھ میں ہم فوزی براس سیکنڈ یونٹ زکوٰۃ عشر و وراثت کی فرسٹ ایکسرسائز ہم کر رہے ہیں. ایکسرسائز 2.1 کا لاسٹ کوسچن ہے, کوسچن نمبر 9. حفیظ کے پاس 175,000 روپے کی تجارتی اشیاء اور 90,000 روپے نقد موجود ہیں. اگر اس کی بیوی کے پاس 84,000 روپے مالیت کے زیورات ہیں تو اس پر واجب الادا رقم واجب الادا زکوٰۃ کی رقم بتائیں. ایکسرسائز 2.1 کا 9th کوسچن ہے, تجارتی اشیاء ہمارے پاس ہیں, تجارتی اشیاء جو حفیظ کے پاس ہیں وہ ہیں 175,000 روپے کی, نقد رقم جو موجود ہے وہ ہے 90,000 روپے, اور اس کی بیوی کے پاس زیورات 84,000 روپے. شرح زکوٰۃ 2.5%, یعنی 1/40 ہے. کل مالیت, اب ان تینوں کو ہم جمع کر دیں گے کل مالیت معلوم کرنے کے لیے. ایک لاکھ 75,000 جمع 90,000 جمع 84,000, تو یہ ہمارے پاس بن جاتے ہیں 3,49,000 یا 3,49,000. اب واجب الادا زکوٰۃ کیا ہے؟ اس کو 1/40 کے ساتھ ضرب دے دیں اور اس ساری رقم کو ہم 4 پہ تقسیم کر لیتے ہیں تو ہمارے پاس آنسر آتا ہے 8,725 روپے. اگر اس کو کرنا چاہیں یا یہاں رف تو ہم کر لیتے ہیں 3,49,000, تو یہ 4 پہ کرتے ہیں 8,432. ایک 28, 7×4 28, 4×2 8, 5×4 20, تو یہ ہمارے پاس آیا 8,725.